बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 12 मार्च और पाकिस्तान में बुध की रात। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले एक बार फिर आपको बलूचिस्तान में जो जाफ़र एक्सप्रेस को यरगमाल बनाया गया था और उसमें जो शहादतें हुई हैं और पूरे का पूरा ऑपरेशन है उसकी अपडेट देते हैं, क्योंकि अब से कोई 2 घंटे पहले या 1.5 घंटा पहले आखिरकार डीजी ISPR साहब जो हैं वो बोले हैं। जी हाँ, तकरीबन 32 घंटे के बाद इस सारे जो ऑपरेशन था या ये जो सारा वाक़या हुआ उसके 32 घंटे के बाद किसी मुनज़्ज़म तरीके से एक इन्फॉर्मेशन जो है वो दी गई। और जब इन्फॉर्मेशन दी गई वो भी किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं दी गई, एक टीवी टॉक शो के अंदर आकर उन्होंने एक बीपर दिया, क्योंकि बहुत ही इनफॉर्मल तरीका है। अमूमी तौर पर ऐसा तरीका थोड़ा सा भी कोई ज़रूरी काम हो तो उसके लिए इस्तेमाल नहीं होता। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी। बहरहाल इस पर बाद में डिस्कस करते हैं, लेकिन पहले ज़रा डिस्कस कर लें कि अभी तक की जो सिचुएशन है वो क्या है। अभी अपडेट आपको ताज़ा तरीन दे दें। डीजी ISPR के मुताबिक अभी तक 33 दहशतगर्द जो हैं वो मार दिए गए हैं। उनको पहले उन्होंने कहा कि जो स्नाइपर्स के साथ पहले जो उनके अपने आप को जिन्होंने बम बांधे हुए थे उड़ाने के लिए, पहले उन्हें मारा गया, उन्हें जहन्नम वासल किया गया। उसके बाद उन्होंने कहा कि बोगियों के अंदर फिर जो कमांडोज थे उन्होंने ऑपरेशन किया और एक एक बोगी को क्लियर किया, और एक एक जो कोच थी बोगी थी उसके अंदर जो दहशतगर्द यरगमालियों को कंट्रोल किए हुए थे उनको वहाँ पर उनको कत्ल किया गया, उनको वहाँ से रिमूव किया गया। अब इसमें उन्होंने कहा कि टोटल जो है वो 33 दहशतगर्द जो है वो उनको हलाक कर दिया गया है, कत्ल कर दिया गया है। इसके साथ साथ वो ये भी बताते हैं कि 21 मुसाफिर टोटल इसमें शहीद हुए हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि जब ये सारे मुसाफिर फ़ौजी ऑपरेशन से पहले शहीद हुए थे और जब ऑपरेशन हुआ तो उसके दौरान कोई भी मुसाफिर शहीद नहीं हुआ। बहुत एहतियात के साथ और महारत के साथ उन्होंने कहा कि हमने ये ऑपरेशन किया और इसमें किसी को शहीद नहीं होने दिया जो मुसाफिर था। ये तो चलें बहुत अच्छी खबर है कौम के लिए, एक चलें इत्मीनान का बायस है आखिरकार कि लोग जो हैं, नुकसान तो बहुत बड़ा है, आपको पता है कि जानी नुकसान भी बहुत बड़ा है। और पाकिस्तान का जो आप ये कहें कि एक नज़रियाती कह लें, पाकिस्तान का इमेज कह लें, पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान कितनी महफूज रियासत है, या बलूचिस्तान 65% पाकिस्तानियों के लिए तो नो गो एरिया बनाया ही हुआ था। अब पूरी दुनिया बलूचिस्तान को कैसे देखेगी आज के बाद। जो वो हासिल करना चाहती थी दहशतगर्द तंजीम, उसमें कुछ ना कुछ तो हासिल करने में कामयाब हुए, और वो था कि पिछले 48 घंटे तो नहीं अभी हुए, लेकिन चलें 34-35 घंटे से पूरे दुनिया के मीडिया के ऊपर ये खबर आ रही है। अब ये तो हो गया जो बैकग्राउंड उन्होंने पूरे का पूरा बता दिया कि ये ऑपरेशन हुआ। अभी इससे ज़्यादा उन्होंने इन्फॉर्मेशन नहीं दी। इससे ज़्यादा हाँ ये उन्होंने ज़रूर बताया जो हमने कल बताया था कि ये बड़ा दुश्वार गुजार इलाका था और टनल्स हैं, और वहाँ पर जाकर उन्होंने पहले बम से पटड़ी को उड़ाया, फिर वहाँ पर ट्रेन को रोका, वहाँ पर सेलफोन सिग्नल भी नहीं थे। उन्होंने ये बताया कि जो बैरून मुल्क उनके मास्टरमाइंड थे उनके साथ वो सैटेलाइट फ़ोन के थ्रू राब्ते में थे जो वहाँ दहशतगर्द थे। और फिर उन्होंने बताया कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने इसके ऊपर, फ़ौज ने जाहिर है इसके ऊपर एक ऑपरेशन किया, और ये सारा जो आपको मैंने तफसील बताई कि जिसमें 33 दहशतगर्द हलाक हुए हैं और कोई 21 के करीब मासूम शहरी जो हैं वो भी शहीद हुए हैं जो मुसाफिर थे। अच्छा, अब ये तो हो गई, ये तो बुनियादी फैक्ट हो गया जो उन्होंने एक्सप्लेन किया और उनकी मेहरबानी के आखिरकार किया। इसके अलावा भी उन्होंने अपने इसी इंटरव्यू के अंदर कुछ सियासी बातें भी की, या सियासत की तरफ भी बातें की, या दहशतगर्दी से हट के ओवरऑल जो बयानिए की बात है, मीडिया की बात है, सोशल मीडिया की बात है, उस पर उन्होंने बात की। सर इंटरेस्टिंगली आप ये देखें कि कुछ मखसूस हमारे जो सियासी नासिर हैं पाकिस्तान में भी, वो भी जो है बढ़ चढ़कर अपने सोशल मीडिया को एक्टिव कर लेते हैं, और बजाय इसके कि वो अपनी रियासत के और अवाम पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े हों, वो दहशतगर्दी के इस भयानक अमल के लिए बेबुनियाद जवाब पैदा करते नजर आ रहे हैं। और अफसोस होता है कि कुछ जाती अपने सियासी इक़्तिदार की हवस में कुछ नासिर कौमी मफाद को भी भेंट चढ़ा रहे हैं। इस पर जितना भी मैं कहूँ अफसोस किया जाए तो कम। पहली तो उन्होंने जो इम्पोर्टेंट बात की वो ये की कि ये एक काबिल गौर बात है कि जैसे ही कोई वाक़या होता है, मैं उनका आपको एग्जैक्ट बयान पढ़ के सुना रहा हूँ, चंद मिनटों में गुमराहकुन रिपोर्टिंग शुरू हो जाती है। पुरानी फुटेज, तस्वीर, यहाँ तक कि मसनूई जहानत से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनी वीडियोज़ भी नशर की जाती हैं। इससे वाज़ेह होता है कि दहशतगर्दों और उनके आकाओं का गठजोड़ दुनिया के सामने आ रहा है। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की मिसाल सामने है, दुनिया एक बार फिर इस नेक्सस को देख रही है। हैरत की बात है कि कुछ पाकिस्तानी सियासी अनासर भी सोशल मीडिया पर सरगर्म हो जाते हैं और रियासत की बजाय दहशतगर्दों को जवाब देते हैं। ये अनासर इक़्तिदार की हवस में कौमी मफाद को नुकसान पहुँचा रहे हैं। अब इन्होंने इसमें 2 बातों का अदा किया। ये दोनों चीज़ें ही उन्होंने, पहली बात तो उन्होंने हिंदुस्तान के साथ गठजोड़ की तरफ इशारा किया
اور نام نہیں لیتے ہم ہندوستان کا کھل کے. یہ سمجھ نہیں ہمیں کہ کیوں, کیا ڈر ہمیں بیٹھ گیا ہے کہ اب ہم نام نہیں لیتے. ڈی جی صاحب نے بھی اس طرح سے کھل کے نام نہیں لیا, ابھی تک حکومت کے بھی کسی شخصیت نے اس طرح سے کھل کے نام نہیں لیا. حالانکہ ماضی میں ہم بی ایل اے کو اور بی ایل اے کی جو دہشت گرد سرگرمیاں ہیں ان کو ہمیشہ ہم ہندوستان کے ساتھ لنک کرتے رہے اور کہتے رہے کہ ان کو اسلحہ, سپورٹ, ان کا علاج معالجہ, ان کی ٹریننگ سب کچھ وہیں سے ملتا ہے. اب ہم ان کا اس طرح سے نام نہیں لیتے. ہلکا سا انہوں نے ذکر کیا کہ یہ نہیں کہا کہ اس کے پیچھے ہندوستان ہے, ماسٹر مائنڈ ہندوستان میں تھا, یہ وہاں سے کنٹرول کیے جاتے تھے, یہ سب کچھ وہاں سے کروایا گیا, یہ نہیں کہا گیا. لیکن اتنا کہا کہ جیسے ہی کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ساتھ ہی یہ واقعہ ہوا تو ہندوستانی میڈیا کا ذکر کیا. انہوں نے فوری طور پر اس پہ نیگیٹو رپورٹنگ شروع کی. میڈیا تو آپ کو پتا ہے پاکستان کے بارے میں بھی انہوں نے کہہ دیا, نیگیٹو رپورٹنگ کی, سوشل میڈیا کا بھی کہہ دیا. تو ہندوستان کی ریاست, ہندوستان کی فوج, ہندوستان کی رو, ان کے بارے میں ہمارے ڈی جی صاحب نے قوم کو بالکل کوئی چیز نہیں بتائی کہ ان کی کوئی انوالومنٹ ہے نہیں ہے, بالکل اس پر وہ سائلنٹ رہے. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ انہوں نے اس موقع کو بھی استعمال کیا یہ بتانے میں کہ پاکستان کے اندر کچھ مخصوص سیاسی گروہ ہیں جو اپنے مقاصد کے لیے ایسی دہشت گردی کو بھی استعمال کرتے ہیں. اب یہ بڑی غور کن بات ہے, ظاہر ہے اشارہ آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح کے سیاسی مقاصد کی طرف وہ کر رہے ہیں. بہرحال اس پر میں تفصیل پہ نہیں جاتا کیونکہ آج دن نہیں ہے وہ, اس لیے ذرا کوشش کرتے ہیں کہ اس تفصیل میں جانے سے تھوڑا اوائڈ کریں. لیکن آج کے دن تو ظاہر ہے اگر ڈی جی صاحب پہلے تو 32 گھنٹے غائب رہے, انہیں آنا چاہیے تھا, فوراً آنا چاہیے تھا. جیسے یہ ہوا تھا حملہ, پہلے 2 یا 3 گھنٹے کے بعد انہیں آنا چاہیے تھا, یا چلے 4 گھنٹے لے لیتے. ان کے پاس انفارمیشن ہونی چاہیے تھی پوری, یہ کیا ہوا ہے, ٹرین کے اندر ٹوٹل کتنے لوگ ہیں, جو ہمیں اب پتہ چل رہے ہیں کہ 440 لوگ ہیں. یہ ہمیں 26-28 گھنٹے کے بعد قوم کو پتہ لگا کہ ہمارے 440 لوگ اس پر سوار تھے. یہ انہیں 4 گھنٹے کے اندر پتہ ہونا چاہیے تھا. پھر وہ بتاتے کہ یہ سب کچھ وہاں ہو رہا ہے, یہ علاقہ ہے, دشوار گزار ہے, لیکن آپریشن شروع ہو گیا ہے اور آپ کو اپڈیٹ دیں گے. پھر اس آپریشن کی وہ 6-8 گھنٹے بعد دوبارہ, بلکہ اس سے پہلے لیکن چلیں 6-8 گھنٹے بعد دوبارہ اپڈیٹ دیتے, پھر تیسری اپڈیٹ دیتے اور پھر حتمی اپڈیٹ دیتے جب یہ آپریشن جو ہے یہ پورا ہو جاتا, تاکہ قوم کو پتہ ہوتا کہ ان کے وہاں پر جو معصوم لوگ ہیں پاکستان کے, ان کی حفاظت کے لیے ہمارا جو سیکیورٹی کا پورا سسٹم ہے وہ حرکت میں ہے. قوم کو ایک حوصلہ ہوتا ہے. ایک جیسے آپ خود فرما رہے ہیں کہ نیگیٹو میڈیا شروع کیا گیا, تو پازیٹیو میڈیا کہاں تھا؟ یہی تو ہم کل سے سوال کر رہے ہیں کہ وہاں سے بھی ہمیں بی بی سی رپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے, وہاں سے ہمیں جیو ٹی وی رپورٹ کرتا نظر نہیں آ رہا ہے, اے آر وائی نہیں نظر آ رہا, ہم ٹی وی نظر نہیں آ رہا ہے, دنیا ٹی وی وہاں سے نظر نہیں آ رہا. وہاں پر ان سب کے اوپر جو متاثرین جو وہاں سے چھوڑے گئے یا چھڑوائے گئے, ان کے انٹرویوز ان پر کیوں نہیں آ رہے, وہ بی بی سی پہ کیوں آ رہے ہیں؟ اگر بی بی سی کے صحافی جو ہے وہ وہاں سے انٹرویو کر کے سوشل میڈیا پر ڈال رہے ہیں تو ہمارا میڈیا کہاں ہے؟ آپ نے کہا کہ ہندوستان کے اندر نیگیٹو رپورٹنگ شروع ہوگی, جو بالکل ہوئی ہوگی, اور وہ کرتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں اس سے بھی اگلی باتیں ہم نے آپ کو یاد کروائی ہوئی ہیں بار بار کہ گارڈین نے سٹوری کی کہ ہندوستان نے پاکستان کے اندر 20 سے زیادہ لوگوں کو گھس کے مارا, ثبوت دیے, تمام پروف دیے, آپ بھی خاموش رہے, پوری ریاست خاموش رہی. اس کے بعد ہندوستانی وزیر نے کہا ہاں مارے ہیں, دوبارہ بھی ماریں گے, اور اس کے بعد پھر لوگوں کو شہید کیا گیا. ایک سابق آئی ایس آئی کے بریگیڈیئر کو بھی شہید کیا گیا, اور ابھی 2 شہادتیں پچھلے دنوں میں ہوئی ہیں, اس سے پہلے عامر سرفراز کو. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ ہم تو کہتے ہیں کہ ہندوستان کا اس میں بڑا لینا دینا ہے, لیکن اب آپ اس سے لگتا ہے کہ منہ پھیر چکے ہیں اس بات سے, یا یہ بات پتہ نہیں کیوں نہیں کی جا رہی, یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے. بہرحال یہ انہوں نے واضح آج پھر سیاسی مقاصد کے اوپر انہوں نے واضح جو ہے وہ چٹکی کاٹی ہے, واضح انہوں نے بات کی ہے کہ جی سیاسی مقاصد ہیں. اب اس میں سیاسی مقاصد سمجھ نہیں ہے. کیا آپ نے ابھی تک کو پاکستانی دیکھا جو کہتا ہے کہ بی ایل اے نے یہ جو کیا وہ ٹھیک کیا؟ کون پاکستانی ہے جو یہ کہہ سکتا ہے؟ کیونکہ دہشت گردی کی تو کبھی کوئی سپورٹ نہیں کر سکتا. بی ایل اے ایک دہشت گرد تنظیم ہے, سبھی اس کی مذمت کرتے ہیں اور سبھی نے کہا ہے کہ یہ ظلم ہوا ہے. لیکن کیا یہ پوچھنا کہ اس میں فیلئر ہوا ہے ہمارا, یہ مخصوص سیاسی ایجنڈا ہوگا؟ یہ پوچھنا کہ ہمارے جو ظاہر ہے اگر ان کے 100-200 دہشت گرد اکٹھے ہوئے, گاڑیاں, انہوں نے یہ سب کچھ کیا, تو یہ کیا, اور کیمرے بھی لگائے انہوں نے, اب تو انہوں نے فوٹیج بھی جاری کی ہے اس ٹرین کی, اس کو روکنے کی, بم سے اڑانے کی ساری فوٹیج بھی سوشل میڈیا پر پڑی ہوئی ہے. تو کیا یہ سب کچھ جب ہو رہا تھا تو ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے جو ہیں وہ اس وقت کہاں تھے؟ یہ سوال پوچھنا کیا مخصوص سیاسی گروہ ہے؟ یہ سوال پوچھنا کیا دہشت گردوں کی سپورٹ کرنا ہے؟ مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو, ملک کے اندر کوئی بھی سانحہ ہو جائے, آپ سوال نہ پوچھیں کہ یہ ذمہ داری کس کی تھی, خاموش ہو کے اس کو برداشت کر جائیں تو پھر ٹھیک ہے, اور جو غلط کر رہا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے, جو صحیح کر رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے, بس آنکھیں بند رکھیں. اچھا جی آگے چلتے ہیں. آگے جب ان سے پوچھا گیا دوبارہ کہ یہ دہشت گردی کو ہم شکست کیوں نہیں دے پاتے, یا یہ دہشت گردی کیوں ہو رہی ہے, تو اس پر انہوں نے بڑا زبردست جواب دیا. انہوں نے کہا کہ تمام عوامل جو ہیں وہ ضروری ہیں, ان پر بات کرنی ضروری ہے. سیاست اور معاشرت کا جو کمبینیشن ہونا ہے, اور جس طریقے سے سیاسی لوگوں نے, معاشرتی لوگوں نے ٹیررزم کے خلاف اٹھ کے کھڑے ہونا ہے, وہ رول پلے نہیں کیا جا رہا, یہ انہوں نے کہا. اب یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, اور یہ ڈی جی کی بات بالکل ٹھیک ہے,
DGISPR की ये बात गलत नहीं है कि दहशत गर्दी सिर्फ बंदूकों के साथ शिकस्त नहीं दी जा सकती। यही बात इमरान खान बार बार समझा रहे हैं, बल्कि स्क्रीन पर आपको उनका हालिया का मतलब है चंद हफ्ते पहले का बयान दिखा रहे हैं, और उन्होंने ये बताया है कि दहशत गर्दी बंदूक से हल नहीं होगी, इसका हल सियासत और माशरत में से ही निकलेगा, और उसका तरीका भी वो बार बार बताते हैं। और आज तो DG भी इमरान खान की बात मान गए कि पहली बात ही उन्होंने ये की कि ये दहशत गर्दी जो है ये सिर्फ फ़ौज का मसला नहीं है, ये सिर्फ लड़ने से हल नहीं होना, इसमें सियासी और माशरती रोल जो है वो मिसिंग है। वो किधर है? अब जनाब वो जो फॉर्म 47 पर आप जता के लाए हैं, जिनको उनके घर वालों ने वोट नहीं दिया, वो क्या सियासी और माशरती रोल प्ले करेंगे? मसलन लोगों को ये समझ नहीं आएगी, उनको कई दोस्तों को लगेगा मुखालफत बराए मुखालफत कर रहा हूँ, लेकिन चलें आपको बलूचिस्तान ले चलते हैं। अब बलूचिस्तान में अगर एक पर्सन A जो अवाम में बहुत मकबूल है उसने इलेक्शन लड़ा है, और पर्सन B जो हमारी मिलिट्री जनरल्स को बहुत मकबूल है शख्स, उसने इलेक्शन लड़ा। अब हमने टाउट को जितवा दिया फॉर्म 47 पर। अब टाउट को वहाँ पड़े बहुत थोड़े वोट, और जो असल मकबूल आदमी था उसको हमने फॉर्म 47 से हरवा दिया। अब उस इलाके के अंदर को मसला पड़ गया है। अब आपको उस मसले में अफाम व तफहीम करवानी है, कोई थोड़ी कुर्बानी किसी तरफ से दिलवानी है, किसी को थोड़ा सा चुप करवाना है, किसी को हौसला दिलवाना है, तो कौन सा बंदा इफेक्टिव होगा? जो फॉर्म 47 पर आप लेके आए, जिसके पास चंद वोट होंगे, जीतने से पहले अगर उसके साथ चंद होंगे भी, जब आप उसे फॉर्म 47 पर जितवा लेंगे जाली तरीके से, तो वो जो चंद होंगे वो भी उससे नफरत करेंगे कि यार ये तो टाउट है, देखो जीत के आया है। तो आम आवाम तो उसके साथ नहीं होगी, आम आवाम तो उससे बात नहीं करेगी। तो फिर ये माशरत और सियासत आप बताइए कैसे रोल प्ले करे? इसीलिए हम कहते हैं हजूर, जब आप बैरकों से निकल के आप हर चीज़ में घुस जाते हैं ना, आप मैंडेट चोरी में भी घुस जाते हैं, इलेक्शन चोरी में भी घुस जाते हैं, इलेक्शन मनूवरिंग में भी घुस जाते हैं, तभी ये सारे मसाइल खड़े होते हैं। अब आप अपने मुंह से मान रहे हैं कि दहशत गर्दी को शिकस्त देने के लिए प्राइम जो काम है वो सियासत और माशरा। अब सियासत पर तो आपका कब्जा है इस टाइम। 17 सीटों वाले आपने फेडरल गवर्नमेंट में बैठाए हुए हैं, सरफराज बुगटी को आपने बलूचिस्तान में बैठाया हुआ है, मोहसिन नकवी को आपने वजीर दाखिला बनाया हुआ है। उसके बाद आप कहते हैं कि ये सियासत और माशरत गायब है। तो हजूर आप ही ने की हुई है, आप ही ने इसे ठीक करना है, किसी और ने तो नहीं करना। आगे चलते हैं। आगे उन्होंने कहा कि फंडिंग और जो नेक्सस है मीडिया का, फंडिंग का, अच्छा वो भी सारा जाहिर है आप ही के पास है, बैंकिंग के सिस्टम आपके पास है, कानून सारा आपके पास है, लॉ इन्फोर्समेंट आपके पास है, अब ये भी आप ही ने करना है जाहिर है। अब बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जिनको ऐसी फंडिंग मिलती है, और वो फंडिंग शायद ऐसी इस्तेमाल भी करते होंगे, लेकिन क्योंकि वो सियासी तौर पर आपको फ़ायदा देते हैं, उनको साथ रखना, आप उन्हें फ़ायदा देते हैं। लेकिन एक मुहिब्बे वतन सियासी जमात तहरीक इंसाफ जो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से 10-10, 20-20 डॉलर इकट्ठे करके फ़ंड जमा करती हैं, आप उनको फ़ॉरेन फंडिंग के केस के अंदर जो है वो धोखे डाल देते हैं। मतलब कि आप उनको तख्ता मश्क बनाते हैं, और जिन्होंने असल में ऐसी फंडिंग जिनके पास होती है जो काबिल एतराज़ हो, उसकी तरफ नहीं जाते, क्योंकि उनसे आपकी बातचीत हो जाती है। फिर कानून सजाएं नहीं दे रहा। आपने अगली बात की, आपने कहा कि ये दहशतगर्दी के जो मुलज़म पकड़े जाते हैं इनको कानून सजाएं नहीं दे रहा। कैसे देगा कानून सजाएं? जस्टिस याया अफरीदी देंगे, जनाब इस वक्त जस्टिस सरफराज डोगर देंगे। जब आप इस्लामाबाद के जो तगड़े 6 जजेस हैं उनके घरों में कैमरे लगेंगे, उन्हें ब्लैकमेल किया जाएगा, वो खत लिखेंगे तो उसके बाद उन्हें ट्रांसफ़र्स की धमकियां दी जाएंगी, उनके ऊपर जाली झूठे तरीके से दूसरे जजेस को ला के बिठा के उनको गसब किया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट तबाह कर दी जाएगी, अदलिया तबाह कर दी जाएगी, पूरे तरीके से अदलिया को कंट्रोल किया जाएगा। तो बताइए फिर सजाएं ये जज देंगे? तो इसमें भी आप ही आ गए सर। आगे आपने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान का क्या हुआ? सर नेशनल भी आपका है, एक्शन भी आपका है, प्लान भी आपका है, आप ही एक्शन है, आप इन एक्शन है, बल्कि फुल एक्शन है सर। तो दूसरे लोग किधर जाएं? आप तो जब दिल करता है मुल्क के सबसे बड़े लीडर को बागी और गद्दार ठहरा देते हैं। आप अब पूछते, आप उस बेचारे कामरान शाहिद से पूछ रहे हैं कि नेशनल एक्शन प्लान कहाँ है? वो आपको क्या बताए? वो तो अपनी मर्जी से प्रोग्राम नहीं कर सकता बेचारा। आप उनके शो में आ गए, वो आपको सर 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 सर, वो DG साहब भी कह सकता था, जनरल साहब भी कह सकता था, वो सर सर सर। कभी देखें किसी और बड़े से बड़े साबिक वज़ीर आज़म को भी सर कह के बुलाते हैं कामरान शाहिद साहब। वो बेचारा तो सर सर, आप कितने इन एक्शन है यहाँ से आप देख लें कि वो बेचारा सर के अलावा बात नहीं कर रहा हो। ऐसे लग रहा है जैसे वो भी कोई नैब सूबेदार भर्ती हुआ है आज, हालांकि वो नेशनल टीवी आपकी इज्जत कम कर रहा है। वो आप इस पर गुस्सा ना कर लीजिएगा, ये काम करके वो आपकी इज्जत कम कर रहा है और अपनी भी कर रहा है। जाहिर है हमारा दोस्त है, मोहतरम है हमारे लिए, लेकिन वो जाहिर है जो एक अमूमी प्रेशर है जो चल रहा है उसी में वो बात कर रहा है। फिर जैसे हमने कहा पहले कि मीडिया हमारा बिल्कुल ही मिसिंग है, हमारा नैरेटिव ही नहीं है। आप कहते हैं कि हिंदुस्तानी मीडिया नेगेटिव रोल प्ले करता है। कब आपके मीडिया ने, आप उर्दू में जो ये जो टिकर जारी कर देते हैं पाकिस्तान में हिंदुस्तानी मीडिया के बारे में या हिंदुस्तानी फौज के, उसका क्या फ़ायदा होना है? तो पाकिस्तानी कौम तो सारी आपके साथ है, उनको आपने और क्या जीतना है मीन हिंदुस्तान के इशू के ऊपर। हिंदुस्तान के अंदर मणिपुर में अभी तक 60,000 से ज़्यादा लोग गायब कर चुके हैं। वहाँ पर भी एथनिक जो है वो एक बड़ी ज़्यादती हो रही है और बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी जा रही है।
آپ نے کب کوشش کی ریاست کے طور پر اس پہ بات کرنے کی؟ یا چلے ریاست کے طور پر نہیں کرنی تو آپ کے میڈیا کو کب ایکسیس ملی؟ آپ کے میڈیا کو کب اجازت ملی کہ اس کے اوپر بات کریں؟ ہندوستان کے اوپر تو آج کل بات ہی نہیں کرنی. یہ بی ایل اے کا سارا واقعہ ہو گیا, کسی نے اشارہ بھی کیا ہندوستان کی طرف. تو اس لیے ہماری سمجھ سے بھی باہر ہے یہ جو ساری بات آپ نے کی ہے کہ یہ تمام کا تمام آپ نے کہا ہے کہ یہ سیاسی گٹھ جوڑ, آپ نے کہا ہے بھارتی میڈیا, جعلی فوٹیج, یہ ساری چیزیں آپ کی درست ہیں, غلط نہیں ہیں آپ جو باتیں کر رہے ہیں. لیکن سوال ہمارا یہ ہے کہ یہ پھر کرنا کس نے ہے؟ نیشنل ایکشن پلان سارا کچھ آپ ہی کے ہاتھ میں ہے, تو آپ ہی نے کرنا. اب آتے ہیں ذرا, آپ نے پریس کانفرنس نہیں کی, 32 گھنٹے آپ خاموش رہے. 32 گھنٹے کے بعد آپ آئے اور آ کر آپ نے کامران شاہد صاحب کے پروگرام پر بیپر دیا. کامران صاحب ہمارے لیے بڑے محترم ہیں, کوئی برا کام آپ نے نہیں کیا, لیکن آپ ویڈیو پر بھی نہیں آئے. آپ نے ایک بڑی اپنی اچھی سی تصویر آپ کی لگی اور آپ نے ایک بیپر دیا, بڑا ہی کیجول سا انفارمل سا طریقہ آپ نے اپنایا. حالانکہ آپ کو رات کے 2 بجے بھی بلے, ابھی تو بہت وقت تھا, 8 بجے کامران صاحب کا پروگرام ہوتا ہے, رات کے 2 بھی بجے ہوتے تو آپ کو ایک پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی, مربوط پریس کانفرنس. ویسے تو یہ پریس کانفرنس پہلے ہی ہونی چاہیے تھی 2-3, لیکن چلیں جب آپریشن ختم ہوا تو لوگ تو انتظار کر رہے ہیں ڈیسپریٹلی کہ آپریشن کب ختم ہوتا ہے. آپ کو ایک پوری پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی پورے ڈیٹا کے ساتھ. آپ کو کوشش کرنی چاہیے تھی جتنا میکسیمم ڈیٹا آپ پرووائڈ کر سکتے لوگوں کو, جتنی میکسیمم انفارمیشن دے سکتے, قوم کی ڈھارس بنداتے, بتاتے کہ یہ آپریشن ایسے ہوا ہے, یہ ہم نے کامیابی حاصل کی ہے. آپ نے ایک ٹیلی ویژن پر آ کر بیپر دیا اور بس ختم بات. اور اس میں بھی سیاسی باتیں ہوئیں زیادہ. یہ آپ نے پہلے تو بتایا یقیناً کہ 33 دہشت گرد اور 21 شہری شہید ہوئے ہیں اور 33 دہشت گرد مارے گئے ہیں اور آپریشن ختم ہو گیا ہے, اور یہ آپ نے بتایا جس پر آپ کی مہربانی کہ آپ نے یہ, لیکن اس کے اوپر زیادہ ڈسکشن تو آپ نے یہی کی. اور پہلا آپ کا جو کام تھا جو آپ نے فکرہ کہا وہ تو ویسے اخیری تھا, اس پر تو ویسے لمبا تجزیہ کرنا چاہیے. وہ آپ نے یہ کہا کہ پہلے پتہ کر لیں کہ فوج کا اس میں کوئی کام ہے انٹرنل سیکیورٹی میں. مطلب آپ نے کامران شاہد صاحب کے پروگرام پہ کہا کہ یہ ساڈا کام ہی نہیں ہے, ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے انٹرنل سیکیورٹی سے. آپ نے کہا انٹرنل سیکیورٹی تو لا انفورسمنٹ کے دوسرے اداروں کا کام ہے, فوج کا تو کام ہی نہیں ہے. تو پھر سر آپ نے یہ بیپر کیوں دیا؟ پھر آپ نے یہ آپریشن ختم کرنے کا کیوں کہا؟ پھر آپ نے یہ آپریشن کیا کیوں؟ پھر انہی کو کہتے کرتے وہ جو محسن نقوی صاحب آپ ہی کے ویسے تو دیے ہوئے ہیں, آپ ہی کے لگائے ہوئے ہیں, جو کہتے ہیں کہ ایس ایچ او کی مار ہے, تو ان کو بھیجنا تھا آپ نے ایک ایس ایچ او دے کے اور وہ یہ سارا کام کرتے. تو پہلی بات تو ڈی جی صاحب نے آ کے کہا ہے ساڈا کام ہی نہیں ہے. اچھا, اب دوسرے سوالات ہیں کچھ, اب سوال پوچھیں گے, پھر آپ کہیں گے نیگیٹو میڈیا, پھر کہیں گے سیاسی مقاصد ہیں, پھر کہیں گے آپ ہندوستان کا نیریٹو دے رہے ہیں. ایک تو سوال پوچھنا بھی یہاں, ویسے مریم نواز نے بھی کہا تھا ایک دفعہ کہ بلوچستان کے معاملے پر اگر آپ ٹویٹ کریں تو آپ کو غدار کہہ دیا جاتا ہے. تو بات کرنا جو ہے وہ مشکل. آج کل تو ویسے کچھ اور کہتی ہیں وہ, تب کچھ اور کہتی نہیں. لیکن اس میں بات یہ ہے کہ اب آپ بتائیے کہ بی بی سی کہہ رہا ہے کہ وہاں پر 100 تابوت بھیجے گئے ہیں کوئٹہ سے. جی ہاں, 100 تابوت بی بی سی کہہ رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر 33 دہشت گرد اور 21 شہری شہید ہوئے ہیں. ایسا ہی ہوا ہوگا, لیکن اب یہ رپورٹنگ جو ہے تبھی زیادہ مستند ہوتی اگر یہ ہمارا کوئی لوکل میڈیا بھی وہاں کر رہا ہوتا. اب آپ اسی خبر کو لے لیجیے. اب اس میں 2 ہی باتیں ہو سکتی ہیں, یا آپ کا پوائنٹ آف ویو غلط ہو سکتا ہے یا بی بی سی کا. اور اگر بی بی سی کا پوائنٹ آف ویو غلط ہے تو آپ نے کل کہنا ہے کہ یہ دیکھیں پاکستان مخالف خبریں یہ جان بوجھ کے شہادتوں کی یا ہلاکتوں کی تعداد جو ہے وہ زیادہ بتا رہے ہیں یا کم بتا رہے ہیں. تو اگر آپ نے اپنا جو ہمارا میڈیا ہے پاکستانی میڈیا اس کو اجازت دی ہوتی, اس کے اوپر اتنی گھٹن نہ ہوتی, تو وہ بھی آج وہاں پر پورے کا پورا اس کو کور کرتے, تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی. کم از کم آپ کو یہ نہ کہنا پڑتا کہ یہ فلاں جو ہے وہ غلط کر رہا ہے اور صحیح کر رہا ہے. اچھا, آخری بات یہ بتائی گئی کہ اب رولز آف گیم جو ہے وہ بدلنے کا کام ہے. اچھا, یہاں پر یہ بھی بتا دوں کہ سرفراز بگٹی صاحب نے یہ کہا, ان کو بھی تھوڑا سا آپ ہی کے لائے ہوئے ہیں. اگین معاشرت, سیاست, قانون, انصاف, عدالتیں, نیشنل ایکشن پلان سب کچھ آپ ہی کے پاس ہے. تو وہ سرفراز بگٹی صاحب نے یہ کہا ہے کہ آپ ہمارے 500 بندے مار دیں اور قتل کر دیں اور ہم آپ سے معافی مانگنے آ جائیں. اب وہ وہاں 500 کا نمبر دے رہے ہیں. کہاں کا 500 کا نمبر دے رہے ہیں؟ ظاہر ہے 500 تو نہیں, اگر اوور آل بلوچستان میں تو ہزاروں لوگ اب تک مارے جا چکے ہیں, شہید ہو چکے ہیں, اور 500 کا وہ نمبر کہاں سے دے رہے ہیں؟ کیا اس آپریشن میں سے 500 کا نمبر دے رہے ہیں؟ آج ہی انہوں نے ایک دھواں دار اسپیچ کی, وہاں پر انہوں نے کہا اب وہ 500 بی بی سی 100, آپ نے کہا کہ 21 لوگ ہمارے شہید ہوئے ہیں. تو یہ ہم نہیں کہہ رہے, لیکن ایک سنکرونائزیشن ہونی چاہیے نا, ایک یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. تو آپ کو میرا تو آخر پر پھر یہی ہے کہ اگر رولز آف گیم بدلے ہیں تو کیا اب آپ سیاست سے پیچھے جائیں گے؟ کیا اس کا حال عادل بازئی نے بتایا؟ اس سے پہلے عادل بازئی کے لیڈر نے, میرے لیڈر نے, عمران خان نے بہت پہلے بتایا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے دیں, عوام کے حقیقی نمائندے آنے دیں, جمہوری نظام آئے گا جس پر عوام کا اعتماد ہوگا تو وہ لوگوں سے بات چیت کر کے اس مسئلے کا کوئی حل نکالیں گے. تو کیا آپ نے کہا رولز آف گیم بدلنے ہیں, تو کیا تن کے رکھنے کی پالیسی سر رہنی ہے یا یہاں پر کوئی تبدیلی آنی ہے اور ہم نے انگیجمنٹ کر کے معاملات کو آگے بڑھانا ہے؟ فی الحال یہاں سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.